बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और आगाज में बात करेंगे कोरोना वायरस के हवाले से। कोरोना वायरस के कार्यवार जारी हैं। फैसलाबाद डिवीजन में 24 घंटों में एक मरीज मौत की वादी में चला गया। मजीद 203 अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हो गई है। कोरोना वायरस की तीसरी लहर के पेश नज़र कोरोना के मरीजों की तादाद में इजाफा देखने में आ रहा है। साथ ही साथ कोरोना से मुतासरा अमवात भी बढ़ती चली जा रही हैं। अस्पतालों में भी मरीजों की तादाद में आए दिन इजाफा देखने में आ रहा है। आपको बताएं कि कोरोना के वार जारी हैं। फैसलाबाद डिवीजन में 24 घंटों में एक मरीज मौत की वादी में चला गया। मजीद 203 अफराद में वायरस की तशखीस हुई है। आपको अपडेट करें इस हवाले से कि कोरोना के केसेस दिन ब दिन बढ़ते जा रहे हैं और फैसलाबाद डिवीजन में 24 घंटों में एक मरीज जाँ बहक हुआ है, जबकि मजीद 203 अफराद में वायरस की तशखीस हुई है। इसी पर मजीद बात करेंगे अपने नुमाइंदा अज़दार हुसैन से। जी अज़दार, कोरोना वायरस के हवाले से बताइएगा कि केसेस कितने हो गए हैं और कितनी अमवात हो चुकी हैं। महकमा सेहत की जारी करने रिपोर्ट के मुताबिक एक मरीज जो है वो जाँ बहक हुआ है। ताहम 203 अफराद डिवीजन भर में जो है कोरोना वायरस का शिकार हुए हैं। इसमें जिला फैसलाबाद की जो तादाद है मुतासरा अफराद की वो 153 है और इसके साथ साथ इसके बाद फैसलाबाद जिला भर में मुतासरा अफराद जो 15,074 जो है वो पहुंच चुकी है। इसके साथ इस वक्त फैसलाबाद के अस्पतालों में जेर इलाज जो मरीज हैं 198 ऐसे मरीज हैं जिनमें कोरोना वायरस की तस्दीक हो चुकी है और इन्हें एलाइड और DHQ अस्पताल में इलाज मुआवजे की सहूलियात फराहम की जा रही हैं। और महकमा सेहत की जानिब से शहरियों से यही अपील की जा रही है कि वो कोरोना SOP पर जो अमल दरामद करें ताकि इस वबा को फैलने से रोका जा सके, क्योंकि फैसलाबाद के जो टीचिंग अस्पताल हैं यहाँ पे भी हुकूमत की जानिब से अमराज जिल्द, इसके अलावा अमराज चशम और दांतों के अमराज और नाक कान गले के जो शोबा बैरूनी मरीज हैं इन्हें बंद कर दिया गया। न सिर्फ शोबा बैरूनी मरीजों को बल्कि ऑपरेशन थिएटर के साथ साथ इंडोर सर्विस जो है वो मुअत्तल कर दी गई है और इंडोर वार्ड कोरोना वायरस के मरीजों को इलाज मुआवजे की सहूलियात फराहम की जा रही हैं। जी बहुत शुक्रिया अज़दार हुसैन, हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए। झंग में कोरोना के बढ़ते हुए केसेस के पेश नज़र DHQ अस्पताल के डॉक्टर्स ने OPD को महदूद करने की सिफारिश कर दी है। PMA की जानिब से हंगामी इजलास में फैसला किया गया है। आपको इस हवाले से बता रहे हैं कि झंग में कोरोना के बढ़ते हुए केसेस के पेश नज़र DHQ अस्पताल के डॉक्टर्स ने OPD को महदूद करने की सिफारिश कर दी है। PMA की जानिब से हंगामी इजलास में फैसला किया गया है। फैसले का मजीद अहवाल जान लेंगे मुबशिर हसन नकवी से। जी मुबशिर, आगाह कीजिएगा फैसले के हवाले से। जी बिल्कुल, कोरोना के केसेस में इजाफा हो रहा है और कोरोना के खिलाफ महाज पर बिलाशुबा डॉक्टर फ्रंट लाइन पर मौजूद हैं और उनकी ज़िंदगियां भी दांव पर लगी हैं। इस हवाले से पाकिस्तान मेडिकल एसोसिएशन का एक इजलास DHQ अस्पताल में हुआ जिसमें PMA के उहदेदारान भी शरीक हुए और उन्होंने तजवीज़ पेश की है कि मरीज़ों की जानों को बचाने के लिए जो है वो पंजाब हुकूमत जो है वो स्टेप्स ले और तमाम तरह अस्पतालों में जो OPDs हैं उसको महदूद किया जाए। इस हवाले से PMA के सदर डॉक्टर एजाज सुल्तान से बात करते हैं और जानते हैं। असरा बताइएगा, आपने आज क्या तजवीज़ पेश की हैं, क्या समझते हैं कि OPD को महदूद करना कितना ज़रूरी है? हमारे झंग में जो इस टाइम हमारे जो 40 पेशेंट एडमिटेड हैं कोरोना के और DHQ हॉस्पिटल झंग में और 20 पेशेंट एडमिट हैं हमारे प्राइवेट सेक्टर में और ये तादाद डे बाय डे बढ़ती जा रही है। और जो ख़तरा जो मुझे महसूस हुआ है और जो ग्राउंड रियलिटीज़ आई हैं को उसमें ये हो रहा है कि हम चूँकि जब जहाँ से पेशेंट देख के जाते हैं तो जब घरों को जाते हैं और या जो भी यंग लोग इधर आके विजिट करते हैं हॉस्पिटल में वो जब अपने घरों को जाते हैं जो उनके बुज़ुर्ग हैं जिनको कोर मॉर्बिडिटी हैं यानी कि और बीमारियां भी साथ में हैं, जिनको डायबिटीज़ है, किसी को कैंसर है, हार्ट डिजीज़ है, तो वो बहुत जल्दी वो जो कोरोना का वायरस है उसके ऊपर इफ़ेक्ट करता है और वो जानलेवा साबित हो रहा है। तो इसलिए ये बड़ी अलार्मिंग सिचुएशन है और इस मौके पे PMA झंग ने एक बड़ा एमरजेंसी इजलास जो है वो आज यहाँ पे मुनक्कद किया है। सारे कंसल्टेंट यहाँ पे मौजूद हैं तो उन्होंने आपस में डिस्कशन करने के बाद कुछ डिसीजन लिए हैं। तो एक तो जो OPD है हमारी आवाम झंग की आवाम से इल्तमास है कि वो अपना ख्याल रखें। अगर तो उनको कोई सीवियर एक्यूट बीमारी नहीं है, कोई ऐसा बहुत सीरियस मसला नहीं है तो वो हॉस्पिटल को बराए मेहरबानी विज़िट ना करें। और जो कुछ ऑपरेशन होते हैं वो नागुज़ीर हैं, एमरजेंसी है, वो करने ही करने हैं। हम तो देखें हाजिर हैं, डेली ड्यूटी पे आ रहे हैं, एमरजेंसी भी अटेंड कर रहे हैं। तो वो जो एमरजेंसी ऑपरेशन है वो तो नागुज़ीर हैं करना, वो मजबूरी है पेशेंट के लिए भी, हमारे लिए भी। कुछ ऑपरेशन ऐसे होते हैं उनको 2 महीने के लिए, 3 महीने के लिए हम पोस्टपोन कर सकते हैं। तो वो ऑपरेशन मेरी आवाम से भी अपील होगी वो उसके लिए हमें इंसिस्ट ना करें कि आप हमारा ऑपरेशन आप फ़ौरन करें।
تو ہمارے ساتھ تعاون کریں اور اپنا بھی خیال رکھیں، اپنے بزرگوں کا بھی خیال رکھیں. تو اس میں ہم نے خود اپنا خیال رکھنا ہے. اور دوسرے نمبر پر میری جو ریکویسٹ ہے ہاسپٹل ایڈمنسٹریشن سے بھی ہے اور ہماری جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن سے بھی ہے، ان سے بھی ریکویسٹ ہے کہ ہمارے ساتھ تعاون کریں. جو ڈاکٹرز کی جو رائے ہے اس کو اہمیت دی جائے تاکہ یہ کورونا جو آلریڈی سیریس صورتحال اختیار کر چکا ہے کہ یہ نہ ہو کہ صورتحال ہمارے ہاتھوں سے نکل جائے. جی بالکل، کورونا وبا کے دوران بلا شبہ ہسپتال سینسٹیو پوائنٹس ہیں اور اس حوالے سے ڈاکٹروں کی جانب تجویز پیش کی گئی ہے. اس میں واضح کیا گیا ہے کہ ایسے افراد جو اب بیمار نہیں ہیں، زیادہ بیمار نہیں ہیں، وہ ہسپتالوں کا وزٹ کم سے کم کریں. اور انہوں نے حکومت پنجاب سے مطالبہ کیا ہے کہ جو ڈاکٹروں کی جو مطالبات ہیں، ڈاکٹروں کی جو تجویز جی ہیں. مبشر حسن نقوی، آپ ہونے والے اجلاس کا احوال بتا رہے تھے. احساس کفالت پروگرام میں چنیوٹ کی خواتین کا احساس کرنے والا کوئی نہیں. اسلامیہ کالج سینٹر میں سینکڑوں خواتین ہجوم کی صورت میں جمع. کرونا ایس او پیز کے پیش نظر انتظامیہ سہولیات فراہم کرنے میں ناکام ہے. آپ کو اپڈیٹ کریں اس حوالے سے کہ احساس کفالت پروگرام میں چنیوٹ کی خواتین کا احساس کوئی نہیں. اسلامیہ کالج سینٹر میں سینکڑوں خواتین ہجوم کی صورت میں جمع. کرونا ایس او پیز کے پیش نظر انتظامیہ سہولیات فراہم کرنے میں ناکام ہو چکی ہے. آپ کو اپڈیٹ کریں اس حوالے سے کہ احساس کفالت پروگرام میں چنیوٹ کی خواتین کا احساس کرنے والا کوئی نہیں. اسلامیہ کالج سینٹر میں سینکڑوں خواتین ہجوم کی صورت میں جمع. کرونا ایس او پیز کے پیش نظر انتظامیہ سہولیات فراہم کرنے میں ناکام ہو چکی ہے. انتظامیہ سہولیات فراہم کرنے میں ناکام ہو گئی ہے. خواتین کا احساس کرنے والا کوئی نہیں ہے. احساس کفالت پروگرام میں چنیوٹ کی خواتین کا احساس کوئی نہیں کیا جا رہا. اسلامیہ کالج سینٹر میں سینکڑوں خواتین ہجوم کی صورت میں جمع ہیں. انتظامیہ کی جانب سے بارہا کرونا ایس او پیز کو فالو کرنے کے بارے میں آگاہ کیا جا رہا ہے اور تنبیہ کی جا رہی ہے کہ کرونا کے ایس او پیز کو فالو کیا جائے، لیکن ایس او پیز کو نظر انداز کر دیا گیا ہے. اسی پر مزید بات کریں گے اپنے نمائندہ عبدالقدیر سے. جی عبدالقدیر، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا. حکومت کی جانب سے احساس کفالت پروگرام تو شروع کیا گیا، لیکن چنیوٹ میں خواتین کا احساس نہیں کیا جا رہا اور یہاں پر کرونا وائرس کی کھلم کھلا جو ہے وہ خلاف ورزی ہو رہی ہے. میرا کیمرہ مین اورنگزیب آپ کو دکھا بھی سکے تو یہ اسلامیہ کالج گراؤنڈ میں جو ہے وہ یہ بنایا گیا ہے سسٹم. اور یہاں پر جو خواتین ہیں وہ لمبی لائنوں میں لگنے کی بجائے ہجوم کی صورت میں یہاں پر موجود ہے، جس کی وجہ سے جو کرونا وائرس کی تیسری لہر ہے اس کے بڑھتے ہوئے خدشات ہیں. لیکن انتظامیہ کی جانب سے بات کی جائے تو ضلعی انتظامیہ کی جانب سے دعوے تو کیے گئے کہ یہاں پر تمام طور جو سہولیات ہیں ان کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے گا. لیکن جو خواتین جو کہ دور دراز علاقوں سے یہاں پر آئی ہیں ان کو یہاں پر کوئی سہولیات فراہم نہیں کی جا رہی، جس کے باعث جو خواتین ہیں وہ اس سخت گرمی اور حبس کے موسم میں ان کو کافی پریشانی کا سامنا بھی کرنا پڑا ہے. میرا کیمرہ مین اس طرف دکھا بھی سکے تو یہ حال کے باہر کا حصہ ہے اور یہاں پر جو خواتین ہیں جو کہ صبح سویرے سے اپنے گھروں میں سے نکل کر کام کاج چھوڑ کر یہاں پر آئی ہیں کہ ان کو 12,000 روپے ملیں گے، لیکن ان کو جو ہے وہ یہاں پر کوئی سہولت فراہم نہیں کی جا رہی اور وہ زمین پر بیٹھے اپنی باری کا انتظار کر رہی ہیں. اس حوالے سے انتظامیہ کی بات کی جائے تو کوئی نمائندہ یہاں پر موجود نہیں ہے، نہ ہی ضلعی انتظامیہ کی جانب سے نہ ہی کالج انتظامیہ کی جانب سے. تو اس حوالے سے جو خواتین دور دراز علاقوں سے یہاں پر آئی ہیں ان کا یہی مطالبہ سامنے آ رہا ہے کہ ایک طرف حکومت کی جانب سے دعوے کیے جا رہے ہیں کہ احساس کفالت پروگرام کے تحت ان کو جو ہے وہ 12,000 فی گز ملیں گے، لیکن دوسری جانب ان کو جو ہے وہ ذلیل و خوار کیا جا رہا ہے. خواتین کا خیال نہیں رکھا جا رہا اور ایس او پیز کو بھی نظر انداز کیا جا رہا ہے. بہت شکریہ آپ کا عبدالقدیر، ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. خبر شامل کریں اور آپ کو بتائیں فیصل آباد میں ٹیچنگ ہسپتالوں کے بیرونی مریضہ میں مختلف شعبہ جات پن امراض چشم، جلد، دانتوں اور ناک کان گلے کے شعبہ جات شامل ہیں. متعلقہ شعبہ امراض کرونا مریضوں کے لیے مختص کر دیے گئے ہیں. علاج معالجے کے لیے دیگر مریض خوار ہونے لگے ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں کہ فیصل آباد میں ٹیچنگ ہسپتالوں کے بیرونی مریضہ میں مختلف شعبہ جات بند کر دیے گئے ہیں. اسی پر مزید تفصیلات جان لیں گے نمائندہ سٹی 41 آزادار حسین سے. جی آزادار حسین، آگاہ کیجیے گا. حکومت پنجاب کی جانب سے کرونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے باعث سے جو ٹیچنگ ہسپتال ہیں یہاں پہ امراض جلد، امراض چشم، دانتوں کے مریض اور اس کے علاوہ ناک کان گلے کے امراض میں مبتلا جو مریض ہیں ان کی سروس جو ہے وہ 10 روز کے لیے معطل کر دی گئی. نہ صرف شعبہ بیرونی مریضہ میں انہیں علاج معالجے کی سہولیات ملیں گی بلکہ جن کے آپریشن تھے وہ بھی بند کر دیے گئے. اور ایسے میں جو مریض دور دراز سے آ رہے ہیں انہیں کن مشکلات کا سامنا ہے انہیں سے جانتے ہیں. جی سر، کدھر سے آئے ہیں، کیا کہیں گے؟ ہم شورکوٹ ضلع جنگ سے آئے ہیں. 7 دن پہلے ہمیں ٹائم دیا گیا تھا کہ آپ آپریشن کے لیے یہاں پہ ہیں او پی ڈی میں، اور آج ہم 4 گھنٹے کا سفر کر کے یہاں پہ آئے ہیں اور ہمیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. یہ کہتے ہیں کرونا کی وجہ سے بند کر دیا گیا ہے
اور جس کی وجہ سے ہم پریشان ہیں, ہمیں کچھ نہیں پتہ چل رہا کہ اب ہمیں کیا کرنا ہے. کوئی لاہے عمل بھی جو ہے وہ نہیں بتایا جا رہا کہ اب انہوں نے کیا کرنا ہے, اور شور کوٹ سے جو ہے وہ سفر کر کے یہاں پہ پہنچے, اور اس طرح تقریباً سارے عبدالرحمن حسین آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے, بہت شکریہ آپ کا. ابھی آپ کو بتائیں کہ دن بدن یارن کی بڑھتی قیمتوں پر ایکسپورٹرز پریشان ہیں. کہتے ہیں کہ ویلیو ایڈیشن سیکٹر متبادل ممالک میں کاروبار کے لیے انڈسٹری شفٹ کرنے کا سوچنے پر مجبور ہو گیا ہے. اسی پر مزید بات کریں گے محمد بلال ڈوگر سے. جی بلال, کیا تفصیلات ہیں؟ بالکل, اگر دیکھا جائے یون کے اوپر حکومتی ایک ہفتہ جو ہے وہ بھی گزر چکا ہے, لیکن تاحال کوئی بھی موقف جو ہے وہ سامنے نہیں آ سکا, جس کے بنا کے اوپر اب ٹیکس طرف جو ایکسپورٹرز ہیں اور ویلیو ایڈیشن کرنے والے لوگ ہیں وہ سوچنے پہ مجبور ہو گئے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں کوآرڈینیٹر ٹو مشیر, وزیر اعظم برائے ٹیکسٹائل. ظفر صاحب, کیسے دیکھتے ہیں کس حوالے سے لوگ رابطہ کر رہے ہیں, اور بلکہ اس کے اوپر چمگوئیاں شروع ہو گئی ہیں, کیسے دیکھ رہے ہیں چیز کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ را مٹیریل کی اویلیبلٹی بہت شارٹ ہے, اور جو ہے عبدالرزاق داؤد صاحب نے کافی ایفرٹس کی تھیں, ابھی بھی کر رہے ہیں, لیکن کچھ ہرڈلز آ رہی ہیں. ہمارے ساتھ بہت سارے دوست ہیں, انہوں نے رابطہ کیا ہے اور وہ اس پہ ورکنگ کر رہے ہیں, کیونکہ وہ ایس ایم ای سیکٹر جو ہے, یا مڈل ایکسپورٹر یا آپ کا انڈائریکٹ ایکسپورٹر جو ہے, وہ تو افورڈ نہیں کر سکتا کہ وہ یان ڈی ٹی آر ای میں یہ کس طرح امپورٹ کرے. تو یہ سوچ رہے ہیں کہ اپنے اسٹیج یونٹس یا اپنی ویلیو ایڈڈ پروڈکٹ جو ہے نا, وہ بجائے ادھر تو وہیں پہ چھوٹے سے یونٹ اسٹیبلش کر لیں اور وہیں سے ایکسپورٹ اسٹارٹ کر دیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ گورنمنٹ کو اس کے اوپر وار فوٹنگ پہ کام کرنا چاہیے, اور را مٹیریل کی جو اویلیبلٹی ہے فرسٹ پرائرٹی ہے, اور پاکستان کی ایکسپورٹ ریکارڈ ہٹ پہ جا رہی ہیں, اور خاص طور پہ ٹیکسٹائل کی. تو ہمیں جانا ہے, پہلے ہی آپ کو پتہ ہے کہ مافیازم بہت ایکٹیو ہے, یہاں پہ بھی ایک مافیازم بہت وسیع پیمانے پہ کام کر رہا ہے, اور وہ وقتی ٹیمپریری فائدے کے لیے لانگ ٹرم پر نقصان کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں جب تک ہم اسمال میڈیم انٹرپرائز سیکٹر کو ہم اسٹرینتھ نہیں کریں گے تو ہم کامیاب نہیں ہو سکیں گے. اور گورنمنٹ کو میں بار بار ریکویسٹ کر رہا ہوں, اپنی پروپوزلس بھی دے رہا ہوں کہ پلیز جو را مٹیریل کی اویلیبلٹی ہے اور جو ہورڈنگ ہے اس طرح کے اوپر کم از کم ٹاسک فورس تشکیل دے دیں, ان لوگوں کو آئیڈینٹیفائی کر سکے. جس طرح چینی گوداموں پہ چھاپے پڑتے ہیں, اس طرح ہورڈنگ کرنے والے گوداموں پہ بھی چھاپے پڑے ہیں. اب کی بڑی اگزامپل چھوٹی سی میں دیتا ہوں, مجھے ایک منٹ دیجیے, ایک اگزامپل دیتا ہوں کہ دیکھیں کہ جس وقت نیوز آئی تھی تو 20% یان کی جو تھی پرائس نیچے گر گئی تھی. تو اب جیسی وہ نیوز میں تھوڑی سی کوئی ہرڈلز آئی ہیں, یان کی پرائسز جو ہیں وہ اوپر ہو گئی. تو اس کا مطلب ہے کہ یان کی اویلیبلٹی ود ان کنٹری بھی موجود ہے, لیکن وہ مافیا جو ہے نا وہ اس سے بینیفٹ اٹھانے کی کوشش کر رہا ہے. تو اس مافیا کے اوپر سخت ایکشن ہونا چاہیے, سخت ایکشن ہونا چاہیے تاکہ ہماری ویلیو ایڈڈ انڈسٹری کے ساتھ ساتھ تمام لوکل حکومت یان کی مصنوعی قلت کو پورا کرے. بہت شکریہ آپ کا محمد بلال ڈوگر, ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں, جڑاوالا روڈ پر واقع کاٹن فیکٹری میں آتش زدگی, لاکھوں مالیت کا سامان جل کر راکھ کے ڈھیر میں تبدیل ہو گیا. ریسکیو نے کارروائی کرتے ہوئے آگ پر قابو پا لیا ہے. آپ کو بتا رہے ہیں کہ ریسکیو نے آگ پر قابو پا لیا ہے. فیصل آباد سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں, جہاں جڑاوالا روڈ پر واقع کاٹن فیکٹری میں آتش زدگی ہو گئی. لاکھوں روپے مالیت کا سامان جل کر راکھ کے ڈھیر میں تبدیل ہو گیا ہے. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں فرزانہ صدیق. جی فرزانہ, آگاہ کیجیے گا. جڑاوالا روڈ تیزاب فیکٹری کے قریب کاٹن فیکٹری ہے, وہاں پر نامعلوم وجوہات کی بنا پر اچانک آگ بھڑک اٹھی. فوری طور پہ جیسے ہی ریسکیو کو اطلاع دی گئی ہے, ریسکیو کی ٹیمیں بھی موقع پر پہنچی ہیں اور ان کی جانب سے باقاعدہ طور پہ کارروائی کرتے ہوئے آگ پر قابو بھی پا لیا گیا ہے. تاہم ریسکیو کا کہنا ہے کہ کوئی بھی جانی نقصان نہیں ہوا. اندر جتنی بھی مزدور کام کر رہے تھے انہوں نے بھاگ کر اپنی جان بچائی. تاہم مالی نقصان کا اندازہ ابھی نہیں لگایا جا سکتا, کیونکہ ابھی ریسکیو کی جانب سے آگ پر قابو پایا گیا ہے, لیکن مالی نقصان کتنا ہوا ہے اس کا تخمینہ لگایا جا رہا ہے. جی, نقصان کتنا ہوا ہے ابھی اس کا تخمینہ لگایا جا رہا ہے, کوئی جانی نقصان نہیں ہوا ہے. فرزانہ صدیق آپ تفصیلات سے آگاہ کر رہی تھیں. دیگر خبریں شامل کریں گے ایک بریک کے بعد, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں اور آپ کو بتائیں, چنیوٹ میں ٹرانسفارمر دھماکے میں 3 قیمتی جانوں کا ضیاع. سٹی 41 منظر عام پر لے آیا. فیسکو افسران کی مبینہ ملی بھگت. لائن سپرنٹینڈنٹس کی جانب سے ٹرانسفارمرز کو پرائیویٹ اور خود ساختہ طور پر ریپیئر کرانے کا انکشاف. مسلم بازار میں ٹرانسفارمر کو خود ساختہ طور پر بنوایا گیا تھا, صارفین کا الزام ہے. آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے ہیں. چنیوٹ سے خبر ہے, ٹرانسفارمر دھماکے میں 3 قیمتی جانوں کا ضیاع. وجہ سٹی 41 منظر عام پر لے آیا ہے. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں بابر منیر. جی بابر, وجہ کے حوالے سے آگاہ کیجیے گا.
جی گزشتہ دنوں چنیوٹ میونسپل کارپوریشن چوک میں ایک ٹرانسفارمر دھماکہ ہوا جس سے قیمتی 3 جانیں جو ہیں وہ چلی گئیں اور ابھی بھی 4-5 لوگ جو ہیں وہ اسی طرح زندگی اور موت کی کشمکش سے لڑ رہے ہیں. اور اسی طرح یہ جو تمام تر جو حالات و واقعات ہیں وہ سٹی 41 نے جان لیے ہیں. اندرون شہر مسلم بازار میں بھی اسی طرح ایک خود ساختہ طور پر جو ٹرانسفارمر ہے اسے تیار کیا گیا. اگر کیمرہ مین اورنگزیب آپ کو دکھا سکے تو یہ وہ ٹرانسفارمر ہے جو فیسکو افسران ہیں ان کی مبینہ ملی بھگت اور جو لائن سپرنٹینڈنٹ عالم شیر اس نے یہ خود ساختہ طور پر اسے بنوایا جو کسی بھی وقت اسی طرح جس طرح میونسپل کارپوریشن چوک میں وہ ٹرانسفارمر پھٹ گیا تھا اور قیمتی جانیں چلے گئی تھیں. شہری اس پر بھی تحفظات کا جو ہے وہ اظہار کرے اور چیف فیسکو کو اس سے ریلیٹڈ درخواست بھی دی گئی ہے. شہری موجودہ ان سے بات کرتے ہیں. محترم جو درخواست دی ہے چیف فیسکو کو اس میں کیا موقف اپنایا؟ یہ ہم نے بھائی بولا بسم اللہ الرحمن الرحیم کہ جو ثانیہ چنیوٹ جھنگ روڈ میں ہوا ہے ٹرانسفارمر پھٹنے سے قیمتی جانیں 3 چلی گئی اور 4-5 ابھی بھی زیر غور ہیں ان کو موت زندگی سے وہ کر رہے ہیں. تو ہم یہی چاہتے ہیں کہ مطالبہ ہمارا یہی ہے کہ بھائی یہ ٹرانسفارمر بھی بوکس تیار ہوا ہے لوکل تیار ہوا ہے یہ فیصلہ آباد جا کے تیار نہیں ہوا ہے. ہم نے اسی طرح درخواست دی ہے. عالم شیر صاحب ہیں جی اپنا وابڈا کے لائن سپرنٹینڈنٹ صاحب انہوں نے اپنی نگرانی میں یہ تیار کروایا لوکل. ہم یہی چاہتے ہیں کہ ہمیں اپیل ہے کہ ہمارے تعصبات دیکھے رہے ہمارے کپڑا مارکیٹ ہے قیمتی جانے ہیں بازار بھرے ہوئے ہیں خدا نخواستہ پھٹ جائے تو یہ نہ ہو کہ کسی اور اس سے زیادہ بڑا حادثہ ہو جائے. ہم یہی چاہتے ہیں یہی ٹرانسفارم یہ ختم کیے جائیں اور ہماری جان و مال کا تحفظ کیا جائے. بذات مہربانی ہے جناب جتنے بھی وابڈہ ملازم ہیں ان کو ہم مطالبہ کرتے ہیں اور بہت مطالبہ کرتے ہیں جو ہماری یہ جان و مال ہے ہمارا خطرہ ہے ہماری جان کا بھی خطرہ ہے ہمارے مال کا بھی خطرہ ہے یہ بالکل ختم کی جائے یہ ٹرانسفارم. بالکل یہ 25 kV کا جو ہے وہ یو فون کمپنی کا یہ جو ہے وہ ٹرانسفارمر ہے جسے خود ساختہ طور پر جو ہے وہ بنایا گیا. جی بابر منیر بہت شکریہ. آپ وجوہات کے حوالے سے آگاہ کر رہے تھے. کچہری جھنگ میں وکلاء کی اپنی مدد آپ کے تحت چیمبرز کی تعمیر متواتر تعمیرات کے باعث سیوریج سمیت دیگر مسائل پیدا ہو گئے ہیں. اسی پر مزید بات کریں گے اویس خان سے. جی اویس بتائیے گا. بالکل جنگ کی ضلع کچہری میں ہر سال جو ہے وہ 20 وکلاء کی نئی رجسٹریشن کا عمل مکمل کیا جاتا ہے. تاہم ضلع کچہری کی رقبہ جو ہے وہ انتہائی کمی کا شکار ہے جس کے باعث وکلاء کو نئے چیمبرز کی فراہمی بھی انتہائی دشوار ہو چکی ہے. سکربجی اور ڈسٹرکٹ بار کی جانب سے 2 منزلہ بلڈنگ بھی تیار کی گئی. تاہم وکلاء کی جانب چیمبرز کی کمی کا مسئلہ تاحال حل نہیں ہو سکا جبکہ وکلاء کی جانب سے اپنی مدد آپ کے تحت چیمبرز بنانے کا سلسلہ جاری ہے جس کے باعث تعمیراتی مسائل کا بھی سامنا ہے. اس حوالے سے مسٹر سینئر ایڈوکیٹ مجتبیٰ خان بلوچ موجود ہیں سے بات کریں گے. سر بتائیے گا کیا دیکھ رہے ہیں وکلاء کو اس حوالے سے کیا مشکلات کا سامنا ہے؟ ضلع کچہری کا رقبہ جوں کا توں ہے جبکہ وکلاء کی رجسٹریشن جو ہے سینکڑوں کا اضافہ ہو چکا ہے. جی پہلے تو میں جناب سٹی 41 کا انتہائی شکر گزار ہوں کہ یہ روزانہ کچہری میں تشریف لاتے ہیں اور مختلف وکلاء کے جو مسائل ہیں ان کو اجاگر کرتے ہیں. تو اس کے لیے یہ ہے کہ سر روزانہ ہر نئے سال میں وکلاء کی رجسٹریشن کا عمل جاری ہوتا ہے. رجسٹریشن مکمل ہوتی ہے مختلف وکلاء کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے. تو اس کے لیے یہ ہے کہ وکلاء کو چیمبرز کی فراہمی کے لیے بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے خاص طور پہ جو ینگ وکلاء ہیں. تو اس کے لیے یہ کہ کچہری کو اس کے علاوہ جو متبادل کوئی اور رقبہ فراہم کیا جائے زیادہ رقبہ دیا جائے جہاں پر وکلاء کو مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے اور نئے چیمبرز کی تعمیر ہو سکے. وکلاء کی تعداد سینکڑوں میں ہے. یہاں پہ جنگ کچہری میں تقریباً 1100-1200 رجسٹریشن ہو چکی ہے اور ہر سال میں 150 اور وکلاء کی رجسٹریشن ہوتی رہتی ہے. تو اس لیے ہم مطالبہ یہ کرتے ہیں کہ یہاں پہ جو وکلاء ہیں وکلاء کے لیے اشارے سے کہ بھئی آواز تمہاری پر ان کو کس قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے. اور اس سے یہ ہے کہ جو کچہری کا نقشہ ہے اس میں بھی وکلاء جو ہے اپنی مدد کے تحت آپ. بہت شکریہ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. وقت ہوا ہے بریک کا. ہمارے ساتھ رہی. ویلکم بیک. بریک کے بعد آپ کو بتائیں کہ محکمہ ہائی ویز جھمرا میں محکمہ ریلوے کا 40 لاکھ روپے کا نادہندہ سٹی پھاٹک کی رقم ادا نہ کی گئی. اسی پر مزید بات کریں گے اویس علی سے. جی اویس اپڈیٹ کیجیے گا. بالکل محکمہ ہائی وے کی غفلت جھمرا روڈ ٹریفک کو متاثر کرنے کے ساتھ ساتھ ریلوے مزدوروں کی جو ماہانہ اجرت ہے اس کو بھی متاثر کرنے لگی ہے. محکمہ ہائی وے کی جانب سے جھمرا سٹی پھاٹک کے جو ادائیگیاں ہیں وہ محکمہ ریلوے کو نہیں کی جا سکی ہیں. اس سے زائد کی جو رقم ہے وہ محکمہ ہائی وے کی جانب سے محکمہ ریلوے کو ادا نہیں کی گئی. 9 ماہ گزرنے کے باوجود ادائیگیاں نہیں ہو سکی جس کی وجہ سے اب محکمہ ریلوے کی جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ پھاٹک کو بند کر دیا جائے گا.
इसी हवाले से फैसलाबाद रेलवे इंतज़ामिया की जानिब से महकमा हाईवे को फाइनल नोटिस जारी कर दिया गया है कि जल्द अज जल्द जो अदायगियाँ हैं उनको मुमकिन बनाया जाए ताकि रेलवे मजदूर जो वहाँ पर ड्यूटी के फ़राइज़ सर अंजाम दे रहे हैं उनकी तनख्वाहें उनको फराहम की जा सके। मगर इसके बावजूद महकमा रेलवे की जानिब से तमाम तर सूरत हाल को देखते हुए भी तमाम तर जो मामलात हैं उनको हल नहीं किया जा रहा। महकमा रेलवे को जो अदायगियाँ हैं वो नहीं की जा रही। 9 लाख रुपए से ज़ायद की ये रकम है जो ताहाल महकमा हाईवे के ज़ुम्मे वाजिबुल अदा है। महकमा हाईवे की जानिब से जो रकम है वो फैसलाबाद। बहुत शुक्रिया अवैस अली हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए। महकमा रेवेन्यू में नाम की तब्दीली और गलती की दुरुस्ती बड़ा मसला। इंतकाल और खेवट मसाइल के हल के लिए नई गाइडलाइंस जारी कर दी गई। इसी पर मजीद तफसीलात जान लेंगे अब्दुर्रहमान से। अब्दुर्रहमान, गाइडलाइंस के हवाले से आगाह कीजिएगा। बात की जाए राजीव कार्ड सेंटर के हवाले से तो यहाँ पर बड़ी अहम पेशरफ्त सामने आई है कि यहाँ पर कोई भी अगर कोई गलती हो जाती है, किसी भी जो खातादार का जो रिकॉर्ड है वो जायद लिखा जाता है, उसके ज़ुम्मे जायद रकबा डाल दिया जाता है या कम डाल दिया जाता है, तो यहाँ पर दरख्वास्त देकर दुरुस्त करवाया जा सके। इस सिलसिले में यहाँ पर लैंड रिकॉर्ड सेंटर के डायरेक्टर की जानिब से मुरासला भिजवाया गया तमाम डिप्टी कमिश्नर्स को, अपने राजीव कार्ड सेंटर के हकाम को, कि यहाँ पर फौरी तौर पर इन मामलात की दुरुस्ती की जाए, क्योंकि इसमें बहुत सारे मामलात में खेवट इशूज़ आ जाते हैं, बहुत सारे मामलात में प्रॉपर्टी के इशूज़ सामने आ जाते हैं जिनकी वजह से ये मामलात लटके रहते हैं। तो ये अब इसका हल निकालने का फैसला किया गया ताकि इसमें जो आइंदा आने वाले दिनों में आसानी पैदा की जा सके। और ये बड़ा अहम मामला है, बड़ा अहम मैटर सामने आता है। तो इसमें डिप्टी जो कमिश्नर है, जो ज़िला कलेक्टर होंगे या इसके अलावा जो यहाँ पर ADCR होंगे, वो इन तमाम मामलात का जो हल निकालने के ज़िम्मेदार होंगे। और अगर कोई उन्हें दरख्वास्त दी जाती है तो उनके लिए लाजम होगा कि लोगों के मसाइल जो है गलती के वो फौरी तौर पर दुरुस्त करें। जी अब्दुर्रहमान, बहुत शुक्रिया। आप गाइडलाइंस के हवाले से आगाह कर रहे थे। चिन्योट समेत जिला भर में रमजान बाजार कायम कर दिए गए। असिस्टेंट कमिश्नर चिन्योट गजाला कंवल ने सरगोदा रोड रमजान बाजार का दौरा किया। इसी पर मजीद बात करेंगे ब्यूरो चीफ वकार घुमन से। जी वकार, अपडेट कीजिएगा। जी, ज़िला इंतज़ामिया चिन्योट की जानिब से ज़िला भर में 5 जो रमज़ान बाज़ार हैं वो कायम कर दिए गए हैं, जिसमें बड़ी तादाद में जो लोग हैं आज खरीदारी कर रहे हैं। और चिन्योट का जो सरगोदा रोड पर बाज़ार बनाया गया, इस वक्त हम वहाँ पर मौजूद हैं और असिस्टेंट कमिश्नर चिन्योट गजाला कमल इस वक्त यहाँ पर विज़िट भी कर रही हैं और जो चीज़ों का मेयार है वो भी चेक कर रही हैं। इनसे बात करते हैं। मैडम, रमज़ान मुबारक में ये जो चिन्योट में खास तौर पर रमज़ान कायम किए गए हैं, किस तरह के इंतजाम है, आपने अभी चेक किया सारा? हाँ जी, गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की डायरेक्शन पे तहसील चिन्योट में 2 बाज़ार कायम किए गए हैं, जिनमें फेयर प्राइस शॉप है और इसके अलावा भी सरकारी नरखों पर सब कमोडिटीज़ यहाँ पे मिल रही हैं। ज़रूरी अशिया जो कि एक आम आदमी के घर में इस्तेमाल होगी रमज़ान के दिनों में, उन सब को गवर्नमेंट के रेट पे यहाँ पे लगाया गया है ताकि लोग आसानी से अपनी ज़रूरत पूरी कर सकें। जी बिल्कुल, रमज़ान पूरी कर सके। बहुत शुक्रिया आपका ब्यूरो चीफ वकार घुमन हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए। शोरकोट DC झंग प्यास मोहल का रमज़ान बाजार का दौरा। रमज़ान बाजार में इंतजामात का जायजा लिया। इसी पर मजीद बात करेंगे अपने नुमाइंदा शहजाद अली से। जी शहजाद, क्या तफसीलात हैं? DC झंग प्यास मोहल ने आज शोरकोट का दौरा किया। इस मौके पर उन्होंने रमज़ान बाजार में होने वाले जो इंतजाम है उनका भी जायजा लिया है। तो उनके साथ असिस्टेंट कमिश्नर शोरकोट सुमान सिकंदर और म्यूनसिपल कमेटी के जो CEO हैं वो भी उनके साथ मौजूद हैं। तो मेरे साथ इसको मौजूद हैं DC झंग से। ये बताइएगा जो रमज़ान बाजार का विज़िट किया गया है, किस हद तक आप मुतमिन हैं उससे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। हमारे ओवरऑल 8 रमज़ान बाज़ार हैं जंग के, 2 जो हैं वो हमने शोरकोट में रखे हैं। तो ये जो शोरकोट वाला रमज़ान बाज़ार है जिसको मैंने विज़िट किया है, मैं बड़ा आई अप्रीशिएट माई AC कि यहाँ पे बड़े अच्छे अरेंजमेंट्स हैं। लेकिन अभी हमारी जो चीनी है 65 रुपीज़ वाली वो थोड़ी देर तक पहुँच रही है। इसके अलावा जो फ्रूट्स और बाकी कुछ स्टॉल्स हैं वो आज इंशाल्लाह ताला आ जाएंगे। जो घी के हवाले से एक स्टॉल है, मेरी वो घी ऑनर से भी बात हो गई है, वो भी आ जाएंगे। तो ऑलमोस्ट ये 80-90% फंक्शनल है, लेकिन इसको इंशाल्लाह ताला शाम तक हम मैक्सिमम जो है वो फंक्शनल कर देंगे। जी बिल्कुल, उनका कहना था कि शोरकोट में 2 आगाह करने के लिए वक्त हुआ है एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। खबर शामिल करें और आपको बताएं, फैसलाबाद की जामिया मस्जिद कचहरी बाजार का मुल्की तारीखी मसाजिद में शुमार। मस्जिद में 5000 के करीब नमाजियों की नमाज अदा करने की जगह
जामिया मस्जिद कचहरी बाजार में तहरीक पाकिस्तान के हवाले से अहम इजलास हो चुके। आपको इस हवाले से बता रहे हैं कि इजलास अहम हो चुके हैं। जामिया मस्जिद कचहरी बाजार में मुल्की तारीख में मसाजिद में शुमार मस्जिद पर 5000 के करीब नमाजियों की नमाज अदा करने की जगह। इसी पर मजीद तफसीलात जान लेंगे फजील अहमद से। जी फजील, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद में वाक़या कचहरी बाज़ार में जामिया मस्जिद कचहरी बाज़ार जो कि पाकिस्तान की तारीख़ी मसाजिद के अंदर शुमार होती है। 1903 में इस मस्जिद का संग बुनियाद रखा गया और अब 114 साल इस मस्जिद को बने हो चुके हैं, जिसमें तकरीबन 5000 के करीब नमाजी जो हैं एक वक्त में नमाज अदा कर सकते हैं। इसके साथ ही इस मस्जिद के अंदर तहरीक पाकिस्तान के हवाले से भी इजलास जो हैं वो हो चुके हैं। जो मस्जिद के मुफ्ती हैं उनकी जानिब से ये बताया गया कि इस मस्जिद के अंदर बहुत सारे जो औलिया इकराम हैं, बड़े बड़े जो आलम दीन हैं, वो भी यहाँ पर क़याम कर चुके हैं। इसके साथ साथ जो मस्जिद का जो तामीर का काम है वो दोबारा से करवाया गया कुछ साल कबल, क्योंकि बहुत पुरानी जो बिल्डिंग थी मस्जिद की, उस हवाले से उसको दोबारा उसकी ताज़ीनो आराइश की गई और यहाँ पर एक वक्त में जो नमाजी हैं वो 5000 के करीब नमाज अदा करते हैं। और आज भी इस मस्जिद का जो नाम है वो पाकिस्तान की तारीख़ी मसाजिद के अंदर शुमार होता है, जो कि पाकिस्तान बनने से पहले की ये मस्जिद फैसलाबाद में वाक़या है। और फैसलाबाद में ये वाहिद मस्जिद है जो कि तारीख़ में सबसे पुरानी मस्जिद है फैसलाबाद की। और इस मस्जिद के अंदर जो नमाजी हैं वो नमाज़ पढ़ने के लिए आते हैं, तो नमाजियों की जानिब से भी बताया जाता है कि सुकून क़ल्ब के लिए वो यहाँ पर आते हैं और नमाज अदा करते हैं, नवाफिल पढ़ते हैं। 5 वक्त की नमाज़ों के अलावा भी यहाँ पर जो शहरी हैं वो नवाफिल अदा करने के लिए आते हैं। और शहरियों का यही कहना है कि इस मस्जिद के अंदर आकर उनको क़ल्बी सुकून हासिल होता है और इसके साथ साथ वो अल्लाह ताला की इबादत भी करते हैं और अल्लाह ताला के हुज़ूर दुआएं करते हैं मुल्क पाकिस्तान के लिए और मुल्की अदारों के लिए कि जो अल्लाह पाक है इस मुल्क में ख़ास तौर पर अपनी जो रहमतें हैं वो नाज़िल फरमाए। और इस मस्जिद की जो तारीख़ है वो सबसे पुरानी है फैसलाबाद के लिहाज से कि इस मस्जिद में जो तहरीक पाकिस्तान के हवाले से इजलास हैं वो भी हुए हैं, इसलिए ये मस्जिद अपनी फैसलाबाद की जामिया मस्जिद कचहरी बाजार का मुल्की तारीखी मसाजिद में शुमार होता है। फजील अहमद आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिल्म वक्त इतना ही। हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ।